أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين: ومن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبنانا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صلوات بھیجتے ہیں ارشاد اقدس جناب رب العزت ہے، کیا ہمارے رسول اگر اب بھی لوگ آپ سے کٹ حجتی کرتے رہیں اور بحث کرتے رہیں اور بات نہ مانیں آپ کی، تو اب ان سے کہہ دیجئے کہ ہم اپنے بیٹوں کو لائیں، تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، ہم اپنی عورتوں کو لائیں، بیٹیوں کو لائیں، تم اپنی عورتوں کو لاؤ، ہم اپنے نفسوں کو لائیں، تم اپنے نفسوں کو لاؤ. اور اس کے بعد گڑ گڑا کے اللہ کی راہ میں اللہ سے دعا کریں، اور جھوٹوں پر خدا کی لعنت قرار دیں. یہ آیت تاریخ اسلام کے ایک مشہور واقعے کی طرف اشارہ کر رہی ہے، اور اس کے اندر پوری اس کی تفصیل بیان کی گئی ہے. جو واقعہ واقعہ مباہلہ کے نام سے اسلام کی تاریخ میں جانا جاتا ہے، اس کی تفسیر یہ ہے، اور کتابوں میں یہ لکھا ہے کہ نجران کے نصرانی لوگ، عیسائی لوگ، کرسچنز جو تھے نجران میں، ان لوگوں نے جب اسلام کو دیکھا کہ پھیل رہا ہے اور اس کا غلبہ ہو رہا ہے اور لوگ تیزی سے اور شدت سے اسلام قبول کر رہے ہیں، تو ان کے راہبوں نے، عالموں نے کہا کہ ہمارے لوگ بھی اس سے متاثر ہو رہے ہیں، اور ہمارے یہاں بھی اسلام کے چرچے شروع ہو گئے ہیں، لہذا بہتر یہ ہے کہ ہم ایک ڈیلیگیشن بنا کے ان سے جا کے ملیں اور مل کے بات کریں
ایک دو دن تک باتیں کرتے رہیں گے اور اس کے بعد پلٹ کے آ کے اپنے عوام سے یہ کہہ دیں گے کہ ہم چلے گئے تھے خود اور جا کے بات کی, دیکھ کے آئے, بحث کر کے آئے, ہم کو تو وہ سیٹسفائی کر نہیں پائے اور ہماری باتوں کا تو جواب دے نہیں پائے. اور یہ وہ رسول نہیں ہیں جن کا تذکرہ انجیل میں ہے, ہم تو خود گئے تھے اور خود دیکھ کے آئے. اس طریقے سے ہمارے لوگ جو ہیں وہ مطمئن ہو جائے. چنانچہ وہ پہلے سے اپنا ذہن بنا کے گئے کہ ہمیں خالی بحث کرنا ہے, ماننا نہیں ہے کچھ. ایک دو دن بحث کریں گے اور اس کے بعد چلے آئیں گے. چنانچہ وہ بحث کرنے کی نیت سے مدینہ پہنچے. سرور کائنات نے ان کا استقبال کیا جیسے مہمانوں سے ملا جاتا ہے اس طرح ملے. مسجد میں ریت کا فرش تھا, کوئی فرش نہیں تھا, چٹائیاں یا دری یا قالین یا اس طرح کوئی چیز مسجد میں نہیں تھی. رسول کے سمندری ریت لوگ لے آتے تھے, وہی بچھی تھی. آپ نے ان کے واسطے اپنی ابا بچھا دی. مہمان نوازی, اسلام نے مہمان نوازی سکھائی ہے چاہے کوئی بھی ہو. اپنی ابا بچھا دی اور ان کو بٹھایا. انہوں نے اپنا مدعا بیان کیا کہ ہم اس لیے آئے ہیں کہ آپ سے بات کریں, اور ہمارا نظریہ, ہمارا عقیدہ یہ ہے. تو رسول نے بڑی خندہ پیشانی سے ان کا استقبال کیا, اور جب بات شروع ہوئی تو سرکار دو عالم نے حضرت عیسیٰ کی بہت تعریف کی. قرآن نے تعریف کی ہے, ظاہر ہے حضرت عیسیٰ کی سرور کائنات نے تعریف کی اور کا بہترین شخصیت و عظیم انسان ہے, یہ وہ تمام چیزیں جو حضرت عیسیٰ کے شاعر نشان تھیں وہ سب بیان کی. اور جب ساری تعریفیں کر چکے تو کہنے لگے کہ بس ایک کمزوری تھی ان میں, اور تو کوئی بات ان میں نظر نہیں آتی سوائے اچھائیوں پہ. بس ایک بات تھی. تو سارے مجمع نے کہا وہ ایک بات کیا, وہ کون سی بات جو آپ کی سمجھ میں نہیں آتی جس پر آپ کو اعتراض ہے؟ کہا وہ بات یہ تھی کہ وہ عبادت بالکل نہیں کرتے تھے. وہ عبادت نہیں کرتے تھے بس اتنی سی بات ہے, اور تو سب باتیں بہت عمدہ. بس اتنا کہنا تھا کہ وہ سب چیخنے لگے, ارے صاحب آپ کیسی بات کرتے ہیں, آپ کے علم میں نہیں ہے, وہ تو ایسی عبادت کرتے تھے, ایسی عبادت کرتے تھے, ایسی عبادت کرتے تھے. اور اب حضرت عیسیٰ کی عبادت کے واقعات ان کے بڑے پادری نے اور جتنے اس کے ساتھ تھے سب نے ایک ایک کر کے بیان کرنا شروع کیے. حضور خاموشی سے ان سب کی بات سنتے رہے. جب وہ اپنی باتیں کہہ چکے تو آپ نے فرمایا تو پھر آپ کا جواب تو ہو گیا. کہا ہمارا جواب کہاں ہوا؟ کہا آپ نے ان کی عبادت کے قصے بیان کیے تو جب وہ خدا کے بیٹے تھے اور خدائی میں شامل تھے تو وہ عبادت کس کی کرتے تھے؟ وہ عبادت کس کی کرتے تھے بھائی؟ کیا بات. تو بات تو پہلی منزل میں ختم ہو گئی تھی. اگر کوئی واقعاً سوال کے جواب کرنے آیا ہوتا تو وہ تو وہیں پلا جواب ہو گیا تھا, بات ختم ہو گئی تھی.
पहली मीटिंग में, मगर वो लोग को तो कठोरती करने पाए थे, बहस करने पाए नहीं थे। उन्होंने इधर उधर की और बातें छेड़ दी, ये किया वो किया। मुख्तसर ये है कि दो दिन तक, तीन दिन तक मुसलसल बहस होती रही, और आखिर में वो दिन आया कि अब ये तीन दिन के बाद ये चले जाएंगे। तो अगर ये यूं ही निकल गए तब तो बड़ा नुकसान होगा, और ये अपनी बस्ती में जाके वही कहेंगे जिसलिए आए हैं। लिहाजा ये आयत नाजिल हुई जिसकी मैंने तिलावत की है कि फमन हाज जगफी है मिन बाद मा जाका मिनल इल्म। अब अगर इसके बाद भी लोग आपसे कठोरती करें जबकि आपके पास इल्म आ चुका है, इल्म से मुराद कुरान है, इल्म से मुराद कुरान, ममन हाज जगफी है मिन बाद मा जाका मिनल इल्म। अब अगर इसके बाद भी लोग आपसे कठोरती करें जबकि आपके पास इल्म आ चुका यानी कुरान आ चुका, तो आप ये क्यों मानने वाले नहीं? इनसे कहिए कि हम अपने बेटों को लाएं, तुम अपने बेटों को लाओ, हम अपनी औरतों को लाएं, तुम अपनी औरतों को लाओ, हम अपने नफ्सों को लाएं, तुम अपने नफ्सों को लाओ, और अल्लाह से गिड़गिड़ा के दुआ करें। इत्तेहाल कहते हैं गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा के अल्लाह की बारगाह में रोना, सुम्मा नबतहिल, फिर हम गिड़गिड़ा के अल्लाह की बारगाह में रो रो के दुआएं मांगे, और क्या करें, नजो अल्लाह रतल्ला है ललकाजबीर, अल्लाह की लानत करार दें झूठों पर, अल्लाह की लानत करार दें झूठों पर। ये उनको चैलेंज दिया गया। यह आयत मैंने इसलिए शुरू की है, वाकया मुकम्मल कर दूं ताकि किसी के जहन में तशवीश न रह जाए। दूसरे दिन सरवर कायनात बैतुल शरफ से जो बरामद हुए हुक्म खुदा के पूरा करने के लिए जैसा कि कुरान में आया था, तो इमाम हसन उंगली पकड़े हुए साथ थे, इमाम हुसैन रसूलुल्लाह की गोद में थे, उनके पीछे पीछे रसूलुल्लाह के जनाबे सैयदा थी, और जनाबे सैयदा के पीछे मौला अली थे। इस तरीके से छोटा सा सच्चाई का लश्कर ये हक और सिदाकत का लश्कर मदीने की गलियों से होता हुआ उस मकाम तक पहुंचा जहां पर उनके खेमे लगे, और जिस जगह पर वो ठहरे हुए थे वो जगह निस्बतन बुलंदी पर थी जहां उनके खेमे लगे थे, और वो लोग इंतजार में थे कि सरवर कायनात आते होंगे। चुनांचे उनका वो सबसे बड़ा प्रीस जो था उसको फे आजम, ये उसको प्रॉपर नाउन नहीं है, ये ओहदा है जो सबसे बड़ा होता है, प्रीस उसको कहते हैं। तो उसने आते हुए मजमे को देखा और मुड़ के अपने साथियों से कहा कि मैं वो सूरतें देख रहा हूं कि अगर कह देंगे तो पहाड़ अपनी जगह से हट जाएगा, अगर कह देंगे तो पहाड़ अपनी जगह से हट जाएगा, इनसे मुबाहला न करना,
خبردار ان سے مباہلہ نہ کرنا، ورنہ کوئی نصرانی روح زمین پر زندہ بچے گا نہیں۔ یہ کہہ کے وہ بلندی سے نیچے آیا، اور وہ معاملہ جو تین دن میں فیصل نہیں ہو پایا تھا، اب ایک منٹ میں فیصل ہو گیا۔ انہوں نے کہا حضور ہم آپ سے مباہلہ نہیں کریں گے، ہمیں مباہلہ نہیں کرنا ہے۔ رسول رحمت مجسم تھے، انہوں نے کوئی زیادتی نہیں کی کہ نہیں میں تو بس دعا کروں گا، نہ۔ یہ تعلیمات اسلام کے خلاف ہے۔ بڑی خندہ پیشانی سے جواب دیا، نہ صحیح تمہاری مرضی تو پھر ٹھیک ہے، نہ کرو، اسلام قبول کر لو، نہیں تمہاری سمجھ میں آتا مباہلہ نہ کرو، کوئی بات نہیں، یہ مذہب ہمارا ہے، یہ فلسفہ ہے، یہ ہے، یہ تمہارے سامنے ہے، اس کو قبول کر لو۔ کہا نہیں یہ بھی نہیں ہو پائے گا ہم سے، یہ بھی نہیں ہو پائے گا۔ کہا اچھا تو پھر کچھ ٹیکس دے دیا کرو، جزیہ جس کو عربی میں کہا گیا ہے۔ جزیہ کے لیے یورپ نے بہت غلط باتیں کی ہیں، ٹیکسز جو اسلام میں ہیں، خمس و زکوٰۃ وغیرہ، فطرہ اور یہ سب، یہ نان مسلمس پر نہیں ہے، مسلمانوں پر ہے۔ تو نان مسلمس کے لیے جو ٹیکس ہے اس کا نام جزیہ ہے، اور اس کے نتیجے میں اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے ان کے جان و مال کی حفاظت۔ یہ ایک الگ سبجیکٹ ہے اور یہ اس وقت کا سبجیکٹ نہیں ہے جو عرض کروں آپ سے، لیکن جزیہ دینے کے بعد پھر اسٹیٹ جو ہے وہ ان کے جان و مال کا ذمہ دار ہوتا ہے کہ جزیہ دینے والوں کو قتل نہ کرے، کوئی مارے نہیں، کوئی ستائے نہیں، کوئی اس کی مال نہ کھا جائے، کوئی اس کی جائیداد نہ ہڑپ کر لے، یہ سب چیزیں جو ہیں اس کی حفاظت اسٹیٹ کے ذمہ ہوتی ہے۔ کہا بھی تھوڑا سا ٹیکس دے دیا کرو، ان کا ہاں یہ منظور ہے، اب تو پھنسے ہوئے تو تھے ہی، اب کیا کرتے، سوچے بہت لمبا ٹیکس لگائیں گے۔ انہوں نے بالکل نامینل ٹیکس لگایا جس کی کوئی قیمت ہی نہیں تھی، ذرا سا بالکل۔ فار ایگزامپل ہر آدمی سال میں 2 روپے دے دے، مثلاً آج کل کو کہہ دے کہ ایسا سال میں 2 روپے دے دیا کیجیے، تو سال میں 2 روپے کی قیمت کیا ہوئی؟ انہوں نے بالکل نامینل ٹیکس لگایا، وہ تو شاد ہو گئے کہ اس کی تو کوئی قیمت ہی نہیں، کچھ بھی نہیں ہے۔ کہا جی جی بالکل بالکل بالکل، ہم حاضر کر دیں گے، ہاں ہاں حاضر کریں گے۔ کہا بس ٹھیک ہے جاؤ۔ تو درحقیقت رسول ان کے پیسے کو لوٹنا نہیں چاہتے تھے کہ ان سے پیسے لے لیں، مال کی قیمت نہیں تھی، یہ ٹیکس نامینل اس لیے تھا کہ یہ خراج ملتا رہے اسلام کی صداقت کو۔ تو جو مسئلہ تین دن حل نہ ہوا، بعد ما جا من العلم، بعد اس کے کہ قرآن آ چکا اہل بیت کے آ جانے سے، ایک منٹ میں حل ہو گیا۔ تو معلوم ہوا کہ قرآن تنہا جو ہے وہ مسائل کو حل نہیں کر سکتا بغیر اہل بیت کے، جب تک اہل بیت تو اس سال میں نے سایہ مبارکہ کا انتخاب اس لیے کیا، یہ تو میں نے واقعہ سنا دیا تاکہ مجلس میں آنے والوں کے ذہن میں پس منظر میں یہ واقعہ رہے، اس لیے کہ اس کا ریفرنس تو عرش بھر آئے گا۔
لہذا واقعہ کا علم جو ہے وہ رہے. بات جو ہے میں نے اس لیے شروع کی ہے اور آیت اس لیے پڑھی کہ مجھے یہ واقعہ نہیں پڑھنا تھا. اس ظلم و فساد سے بھری ہوئی دنیا میں جبکہ دن بدن دہشت گردی, ظلم, قتل, غارت گری, فرعونیت, نمرودیت, یزیدیت بڑھتی جا رہی ہے اور دنیا فساد کا گہوارہ بنتی جا رہی ہے اور انسانوں میں وہ فکر ڈیولپ ہو رہی ہے جو انسانی جان کی قیمت ہی نہیں سمجھتی اور اپنے مقصد کو تشدد و ظلم کے ذریعے سے پورا کرنا چاہتی ہے. اور اسلام کو بدنام کرنے کے لیے اور دنیا میں اسلام کی شکل بگاڑنے کے لیے نعرہ تکبیر لگا کے اور بینر پر کلمہ طیبہ لکھ کے انسانوں کو قتل کیا جاتا ہے. اس جیتی جاگتی دنیا میں جس میں ہر چیز کا ویڈیو بن کے پوری دنیا میں ایک منٹ میں پھیل جاتا ہے, کتنی تصویریں آپ نے دیکھی ہوں گی کہ ایک آدمی کو کتنے آدمی گولیوں سے چھلنی کر رہے ہیں, کس طریقے سے گردنیں کاٹی جا رہی ہیں, کس طریقے سے بچے ذبح کیے جا رہے ہیں. اس ظلم و تشدد کی بھری دنیا میں دنیا کو انتظار ہے کسی ایسے رہبر کا جو انسانی فکر کو سیدھے راستے پر لگا دے. اور اب تھوڑے دنوں میں یقین مانیے آپ ان تحریکوں کو نہ طاقت دبا پائے گی, نہ فوج دبا پائے گی, نہ سی آئی ڈی دبا پائے گی, نہ اسلحے دبا پائیں گے, اس لیے کہ انسانی فکر بہک رہی ہے, یہ شخصیت نہیں بہک رہی ہے, یہ پورا دھارا بدل رہا ہے جیسے دریا کا. اور تھوڑے دنوں بعد یقین مانیے آپ کہ انسان چلائے گا کہ کوئی ایسی شخصیت آئے جو فکر انسانی کو ڈومینیٹ کر سکے اور اس پر حکومت کر سکے تاکہ اس غلط بہکی ہوئی فکر صحیح راستے پر لگ جائے. اور یہ اسی وقت ہوگا جب اللہ کا بھیجا ہوا رہبر ایک مرتبہ پھر اس دنیا میں آ کے تب لوگوں کی سمجھ میں غیبت کی مصلحت بھی آئے گی اور طول غیبت کا راز بھی کھل جائے گا. تو ہم جو اہل بیت کے ماننے والے ہیں اور جو محمد و آل محمد علیہ السلام سے محبت رکھتے ہیں اور تو کچھ کر نہیں سکتے, اس لیے کہ ہماری آوازوں میں وہ اثر نہیں ہے, ہماری زبان میں وہ طاقت نہیں ہے جو انسانی فکر کے دھارے کو موڑ سکے. لیکن کم از کم
اتمام حجت کے طور پر اور اپنے ذہنوں کو اور اپنے بچوں کو اور اپنے نوجوانوں کو ان کرداروں سے آشنا تو کر سکتے ہیں جو کردار انسانیت کی رہبری کے لیے آئے تھے، جو کردار انسان کو انسان بنانے کے لیے آئے تھے، جنہوں نے اس زمانے میں جو دور جہالت کہلاتا تھا تبلیغ کر کے ان درندوں اور جاہلوں کو اسلام جیسی نعمت سے آشنا کر دیا تھا، لہذا میں نے یہ سوچا کہ اس سال کے عشرے میں میں آپ کے سامنے شان پنجتن پڑھوں۔ اس لیے کہ پنجتن وہ ہیں کہ جن کے دور میں اسلام کی تاریخ کے وہ تمام اہم واقعات گزرے ہیں جن پر بعد میں عمارت بنی، جس طریقے سے کوئی محل بنایا جاتا ہے تو محل زمین پر دیواریں اٹھا کے نہیں بن جاتا، نیویں ہوتی ہیں جو بھری جاتی ہیں، اور جو نیویں بھر دی جاتی ہیں اس پلان کے حساب سے کہ یہاں پہ حال ہوگا اور یہاں پہ کمرے ہوں گے اور یہاں صحن ہوگا اور یہاں یہ ہوگا اور یہاں یہ ہوگا اور یہاں یہ ہوگا، اسی وہ بعد میں کنسٹرکشن ہوتا ہے۔ تو 50 ماڑے کی بلڈنگ ہو یا 100 ماڑے کی بلڈنگ ہو یا اس سے بھی اونچی بلڈنگیں ہوں، پورا اس کا فاؤنڈیشن جو ہے اس فاؤنڈیشن میں وہ پوری بلڈنگ چھپی ہے۔ اب اسی فاؤنڈیشن کے اوپر پلرز اٹھتے ہیں، اسی فاؤنڈیشن کے اوپر پارٹیشن والز بنتی ہیں، اسی میں روم نکلتے ہیں، اسی میں گیلریز نکلتی ہیں، اسی میں ہال نکلتے ہیں، سب کچھ اسی میں نکلتا ہے، لیکن یہ کہ وہ فاؤنڈیشن جو ہے وہ پہلے سے مضبوط کر کے بنا دی جاتی ہے کہ اس کے اوپر یہ عمارت بنے گی۔ تو اسلام کی پوری فاؤنڈیشن جو ہے وہ پنجتن کے پاک کے زمانے میں رکھی ہے۔ موافقت، مخالفت، دوستی، دشمنی، عداوت، پیار، محبت، سب کچھ اسی زمانے میں ہوا۔ اب اس کے بعد عقیدتوں کے لحاظ سے، محبتوں کے لحاظ سے، نظریات کے لحاظ سے، فکر کے لحاظ سے کوئی کسی طرف باہر نکلا، کوئی کسی طرف چلا گیا، لیکن اصل مین میجر واقعات جو تھے وہ سب اسی کے اندر ہو گئے۔ اب اسی کا رد عمل ہے جو آج تک ظاہر ہو رہا ہے 1300 برس، اور ہمیں لہذا ہم بنیادی طور سے آج کی بات کرنے سے بہتر ہے کہ اس زمانے کی بات کریں کہ اس زمانے سے لے کے کیا ہوا۔ تو اب اس لیے میں نے اس آیت کو منتخب کیا کہ آیتیں تو مدح رسول میں بہت ہیں، قرآن میں مدح علی میں بھی آیتیں ہیں، جناب فاطمہ کی شان میں بھی آیت ہے، حسنین علیہ السلام کے لیے بھی ہیں، لیکن تفسیری اختلافات، آپسی بحثیں، علماء کے نظریات، فکر کی لغزشیں، قرآن کو اپنے مطلب سے انٹرپریٹ کرنا، ان سب کے اثرات ان آیتوں میں دیکھے جا سکتے ہیں تفسیر میں۔
قرآن مجید میں یہ واحد آیت ہے جس کے اندر ایک آیت میں پنجتن کا تذکرہ ہے. ایک آیت میں پنجتن کا تذکرہ ہے. یہ اکیلی آیت ہے جس کے اندر ایک آیت میں پنجتن کا تذکرہ ہے قرآن. اور دوسری بات کہ یہ آیت تفسیری اختلافات سے پاک ہے. یعنی اس آیت کے سلسلے میں کوئی بحث یہ نہیں ہے کہ یہ ان کی یہ ان سے یہ مراد ہے ان سے وہ مراد ہے ان سے وہ مراد ہے. آیت تطہیر تفسیری اختلافات سے نہ بچ سکی, آیت مودت تفسیری اختلافات سے نہ بچ سکی, آیت ولایت تفسیری اختلافات سے نہ بچ سکی, سورہ دہر تفسیری اختلافات سے نہ بچ سکا, لیکن یہ 1400 برس سے تفسیری اختلافات سے بچی بھی آئے تھے. پنجتن کا تذکرہ ہے. ابنا آنا میں حسنین آ گئے, مخاطب خدا رسول سے ہے, رسول آ گئے, ابنا آنا میں حسنین آ گئے, نسانا میں جناب معصومہ آ گئیں, انفسانا میں علی آ گئے. سب کہتے ہیں کہ انہی پنجتن کو لے کے نکلے تھے رسول, انہی پنجتن کو لے کے نکلے تھے رسول. تو پنجتن کا تذکرہ اس آیت میں ہے, اور تفسیری اختلافات سے یہ آیت جو ہے یہ پاک ہے. پھر عالم اسلام میں مسلمانوں کی اکثریت اور میجارٹی پنجتن کو مانتی ہے, پنجتن کا احترام کرتی ہے, اپنے اپنے طریقے سے اپنے اپنے نظریے کے اعتبار سے بہرحال پنجتن پاک کا احترام عالم اسلام میں عام ہے, اور عالم اسلام کی بہت بڑی اکثریت جو ہے وہ پنجتن کو مانتی ہے. ویسے کچھ مائکراسکوپک مائنورٹیز ہیں جو اپنی عداوت کا بھی اظہار کرتے ہیں, مگر ان کا کوئی اعتبار نہیں. لہذا شان پنجتن اگر بیان ہو تو شاید کسی مسلمان کی دل آزاری بھی نہ ہو, کسی کا دل بھی نہ دکھے, بلکہ شاید ہر ایک کہے کہ میرے دل کی آواز ہے. اس لیے کہ یہ لوگ وہ ہیں جو رسول کے قریب ترین لوگ ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جو رسول کے ساتھ درود میں شریک ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جو قانونی طور سے صداقت رسول کے لیے خدا کی طرف سے طلب کیے گئے ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جو میدان مباہلہ میں کھڑے اتر کے بنص قرآنی سچے ثابت ہو چکے ہیں. اس لیے کہ زبانی دعویٰ کر دینا کہ میں سچ بولتا ہوں, کوئی مجھے آج تک ایسا نہ ملا کہ جو کہے جناب میں تھوڑا سا جھوٹ بھی بولتا ہوں. میں آپ سے باتیں تو کر رہا ہوں مگر میں ذرا جھوٹ بولنے کا عادی ہوں. جو ہے اس کا دعویٰ یہی ہے کہ جناب میں جھوٹ تو بولتا نہیں, جناب جھوٹ تو میری عادت نہیں. ارے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جھوٹ کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں میں جھوٹ نہیں بولتا. نہ جانے آپ کو بھی زندگی میں ایسے لوگ ملے ہوں گے, مجھ کو بھی ملے ہیں, سمجھے آپ, کتنا میں جھوٹ کو بولتا ہوں, جھوٹ سے تو مجھے نفرت. لیکن ہم بولیں یا نہ بولیں
قرآن تو ہمیں سچائی کی سند دیتا نہیں. قرآن نے پنجتن کو مباہلے کے دن سچائی کی سند دی. کیا بات ہے؟ اب جب نصارا نجران کو شکست دے کے یہ اپنے گھر پلٹ رہے ہیں تو قرآنی مہریں لگی ہوئی ہیں ان کے اوپر کہ یہ سچے ہیں. کون سچا ہے؟ رسول سچے ہیں، علی سچے ہیں، فاطمہ سچی ہیں، حسن سچے ہیں، حسین سچے ہیں. بس ہم اس حشرے میں انہیں سچے لوگوں کے قول و عمل بیان کریں گے تاکہ دنیا سمجھے کہ انسانوں کی رہبری کرنے کے لیے اللہ نے کیسے آدمیوں کو بھیجا تھا اور کیسے نازک موقع پر جب دشمن سامنے بیٹھا ہوا ہے مخالف اور قرآن وہ نہیں کہہ رہے ہیں، قرآن کہہ رہا ہے، خدا کہلوا رہا ہے رسول سے کہ ان سے کہہ دیجئے کہ تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، ہم اپنے بیٹوں کو لائیں. یا اللہ تو بڑا قدرت والا ہے یہ ہم مانتے ہیں، تو نے اپنے حبیب کو بیٹے دیے مگر کمسنی میں لے لیے. جس وقت مباہلہ ہو رہا ہے اس وقت رسول کا کوئی بیٹا موجود نہیں، اس وقت رسول کا کوئی بیٹا موجود نہیں ہے. ایسے موقع پر دشمن کے سامنے بیٹے کو بلا رہا ہے، بیٹے کہاں سے ملیں گے؟ بے شخص کے بیٹا نہیں ہے، یا پیدا ہوا تھا کمسنی میں فوت ہو گیا. میں اپنے بیٹے کی شادی کرنے اٹھا، میں نے کہا ان صاحب سے کہا جن کے بیٹا نہیں تھا کہ شادی ہے، میں نے لڑکے کی تشریف لائیے گا. انہوں نے کہا جی ہاں میں آؤں گا، ضرور آؤں گا. میں نے کہا اپنے بیٹے کو بھی لائیے گا تو کتنا دل دکھے گا اس کا، سوچے گا میری توہین کر رہے ہیں کہ بیٹا نہیں ہے. اس لیے کہ ان کو تو معلوم میرے پڑوسی ہیں کہ میرے بیٹا نہیں ہے، انہوں نے کیسے کہا کہ بیٹے کو لائیے گا؟ شاید خود بھی نہ آئے وہ اس بات کے بعد کہ بیٹا کہاں سے لاؤں، کیسے آؤں. اگر کوئی اجنبی کہے تو خیر چلیے ٹھیک ہے، شادی میں بال بچوں کو بلا لیا جاتا ہے، وتھ فیملی لکھ دیا جاتا ہے کارڈ پر. مگر یہ کہ اگر دیوار بیچ ہے اور اس کو معلوم ہے کہ ان کے بیٹا نہیں ہے تو یہ کہنے کے معنی کیا ہے کہ اپنے بیٹے کو لائیے گا؟ اللہ کو سب علم تھا، ایسا تو نہیں کہ اللہ کو علم نہیں تھا کہ ان کے بیٹے نہیں ہیں. پھر یہ آیت کا مطلب کیا ہوا کہ اپنے بیٹوں کو لاؤ؟ معبود سب کچھ تیری قدرت میں ہے یہ تو ٹھیک ہے، مگر ایک رات میں کیسے بیٹا ہو جائے گا جو کل یہ بیٹے کو لے کے جائیں؟ ممکن ہے جواب دے گھبراؤ نہیں، انتظام کرنا ہمارا ذمہ ہے، اسی لیے نفس علی کو مول لے کے رکھا تھا. نفس علی کو مول لے کے رکھا تھا. کیا اب محمد کو بیٹے ڈھونڈنے کی زحمت نہ کرنا پڑے؟ اور چلے تو ان دونوں بیٹوں کو لیے ہوئے چلے، حسن حسین رسول کے بیٹے، حسن حسین رسول کے بیٹے. اب سچے دل سے اور ایمان سے سوچیے آپ کہ قرآن میں رجسٹری ہو گئی، مور لگ گئی کہ یہ رسول کے بیٹے. چنانچہ حسن و حسین کو فرزند رسول کہا گیا. جن لوگوں نے امام نہیں مانا، جن لوگوں نے معصوم نہیں مانا،
جن لوگوں نے ظلم کیے انہوں نے بھی فرزند رسول ہونے سے انکار نہیں کیا. اس لیے فرزند رسول ہونے سے انکار نہیں بن پڑا کہ قرآن میں اب نانا کا لفظ موجود ہے. لہذا یہ رسول کے بیٹے اسلام کی تاریخ کے اندر جو مرحلے ہیں اور جو مشکلیں ہیں اور جو معاملات ہیں وہ قابل غور ہیں. حکومت کی طلب, دنیا کی لالچ, اقتدار کی ہوس, چند درہم اور چند دینار, تھوڑی سی زمین, تھوڑے سے کھجوروں کے درخت, ان پر ایمان بکے ہیں اور اس کے نتیجے میں اسلام میں تباہی اور بربادی آئی ہے. لوگ جذباتی ہو جاتے ہیں اور سچائیاں سوچتے نہیں ہیں. اسلام کی تاریخ رسول اللہ کے 100 برس کے اندر کتنی خوچکا ہے اور کتنی عبرتناک ہے اور کتنی تکلیف دہ ہے, یہ ہم بیان نہیں کر سکتے. قرآن آج بھی ہر مسلمان کے گھر میں ہے اور قرآن میں آج بھی اپنا آنا کا لفظ موجود ہے اور تفسیروں میں آج بھی اپنا آنا کی تفسیر میں حسن حسین کا نام لکھا ہے. تو یہ آج نہیں لکھا گیا ہے, یہ رسول کے زمانے سے ہے, یہ اس دن سے ہے جس دن سے سرور کائنات مباہلے میں لے کے نکلے تھے. تو بنفس قرآنی حسن حسین رسول اللہ کے بیٹے ہیں. وہ خدا جس نے حسب و نسب کو خلق کیا ہے, وہ خدا جس نے رشتوں کو بنایا ہے, وہ خدا کہہ رہا ہے کہ حسن حسین رسول کے بیٹے ہیں. اب آپ کو اختیار ہے, چاہے خدا کی مانیے چاہے دنیا کی مانیے. اس لیے کہ ہم نے تو یہ دیکھا کہ رسول کے دنیا سے جانے کے 50 برس کے اندر اندر امت نے ابو سفیان کے بیٹوں کا ساتھ دیا, محمد کے بیٹوں کو چھوڑ دیا. عالم اسلام اس کا کیا جواز پیش کرے گا اور دنیا اس کے لیے کیا کہے گی کہ یہ کیا ہوا. لیکن ظلم و جور, قتل و غارت گری آج کی نئی چیز نہیں ہے, ہم 1400 برس سے دیکھتے آ رہے ہیں. ہم 1400 برس سے دیکھتے آ رہے ہیں. اگر تاریخ کے ورق پلٹے جائیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ دنیا نے رسول کے ساتھ کیا سلوک کیا. زخمی ہوئے, وطن چھوڑا, فاقے کیے, شاہ ابو طالب میں محصور رہے, کتنی تکلیفیں اٹھائیں اور اس دنیا نے کتنی تکلیفیں دی. کہیے اس کا تذکرہ نہ کیجیے, وہ تو زمانے کفر کی باتیں تھیں,
وہی کافر جب مسلمان ہو گئے تو انہوں نے آل رسول کے ساتھ کیا سلوک کیا، علی کو کتنا ستایا، فاطمہ کو کتنا رلایا، حسن حسین کے ساتھ کیا سلوک کیا، کربلا میں کیا ہوا، اور یہ سب رسول کے 50 برس کے اندر ہوا. سفر سن 11 ہجری یا بروایت ربیع الاول سن 11 ہجری، مجھے اس بحث میں نہیں پڑھنا ہے، جو بھی ہو. 10 محرم سن 61 ہجری کے بعد ہی آتا ہے، پہلے نہیں آتا. محرم اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ ہے، اگر سفر ہے تو دوسرا مہینہ ہے، اگر ربیع الاول ہے تو اسلامی کیلنڈر کا تیسرا مہینہ. رسول کے دنیا سے گئے کو پورے 50 سال نہیں ہونے پائے تھے، کچھ دن باقی تھے کہ حسین کربلا میں شہید کر دیا. اور شہید کرنے والوں میں نہ کافروں کا ہاتھ تھا، نہ یہودیوں کا ہاتھ تھا، نہ عیسائیوں کا ہاتھ تھا. شہید کرنے والوں میں مسلمانوں کا ہاتھ تھا. سب مسلمان تھے، سب کلمہ گو تھے، سب محمد رسول اللہ کہتے تھے، جن کے نرغے میں نبی کے نام سے شہید کیا گیا. آج دنیا جو چاہے کہے، لیکن کوئی 150 آدمی نہیں تھے جنہوں نے مل کے حسین کو مار ڈالا ہو، جو کہا جائے کہ وہ کسی مخصوص نظریے کے مالک تھے. کوفے اور شام کی فوجیں حسین کے قتل کے لیے جمع ہوئی تھیں. اور وہ سب وہی تھے جو ایک طرف رسول کا کلمہ پڑھ رہے تھے، دوسری طرف نبی کے نواز سے وہ پانی بند کیے تھے. حسین نے بڑی مظلومی سے اپنی جان دے دی، اور یہ مظلومی رنگ لائی، یہ مظلومی رنگ لائی، اور اس مظلومی نے بہتیرے انسانوں کے دلوں پر وہ اثر قائم کیا کہ آج دنیا کے ہر گوشے میں محرم منایا جاتا ہے. محرم کی لڑائی کو 1350 برس سے زیادہ گزر چکے ہیں، لیکن آج بھی وہی شان ہے اور اسی طرح غم حسین تازہ ہے. آج کی رات بھی محرم کا چاند فلک پر نمودار ہو چکا ہے. نبی کا نواسا ہمارے گھر مہمان آ چکا ہے. یا عبداللہ حسین، یہ غلام
یہ کنیزیں یہ سب آپ کا استقبال کرتے ہیں. مولا کربلا میں ظالموں نے آپ کا استقبال نہ کیا, آپ کا پانی بند کر دیا. آج جگہ جگہ قبیلے بنا کے لوگ پانی پلانے میں مصروف ہوتے ہیں تاکہ کوئی راہگیر کوئی راستہ چلتا ہوا انسان اگر پیاسا ہے تو اتنی دیر پیاسا نہ رہے کہ اپنی منزل تک پہنچے یا اپنے گھر تک پہنچے, بلکہ راستے میں پانی کی سبیل موجود ہے وہ پانی پی سکتا ہے. آج جگہ جگہ پانی پلایا جا رہا ہے. اب آپ سوچئے کہ اگر حسین ایک بھاری لشکر لیے ہوئے کربلا میں آتے اور فرات پر ان کا قبضہ ہوتا تو جس طریقے سے ان کے باپ نے دشمن پر پانی کھول دیا تھا حسین بھی دشمن پر پانی کھول دیتے, کسی پر پانی بند نہ کرتے. راستے میں حر کے لشکر کو سیراب کر کے حسین اپنا مزاج بتا چکے تھے کہ ہم کسی کو پیاسا نہیں دیکھ سکتے چاہے وہ ہمارا دشمن ہی کیوں نہ ہو. تو فرات پہ تو قبضہ ہوتا, قیام حسین پہ پانی تو ہوتا, لیکن آج ساری دنیا میں جگہ جگہ سبیلیں نہ ہوتی. اس تین دن کی پیاس نے اس سے 1300 برس کے عرصے میں کتنے کروڑ سبیلوں کو جنم دیا ہے. لاکھوں میں نہیں کروڑوں میں حساب نکلے, لیکن ایک شہر میں نہیں لگتی. جگہ جگہ نیاز تقسیم ہوتی ہے, کوئی بھوکا نہ رہے. شاید اسی لیے ہمارے چوتھے امام کے سامنے جب کھانا آتا تھا تو گریا فرماتے تھے, واللہ قتل ابھی جائے, خدا کی قسم میرا بابا بھوکا مار ڈالا گیا. جب پانی سامنے آیا, واللہ قتل ابھی اچان, خدا کی قسم میرا بابا پیاسا شہید کر دیا گیا. جب کسی نے کہا مولا صبر کیجیے, کہا تم نے انصاف نہ کیا, یعقوب کا ایک بیٹا کھو گیا تھا, اتنا روئے کہ آنکھیں دبائے ہو گئیں, میں کیا کروں.